जुमा के दिन दो जिक्र करने वाले की अल्लाह हर दुआ कबूल फरमा लेता है। जो चाहे फौरन हो जाएगा और रब्बे करीम अपनी रहमत भरी नजर करम उसके मुकद्दर और नसीब पर जमाए रखेगा। और जब अल्लाह की नजर करम नजर रहमत बंदे के नसीब और मुकद्दर पर जमे रहे तो फिर दुनिया उस बंदे की किस्मत पर रश्क करती है, बल्कि अल्लाह ताला की नूरानी महलूक फरिश्ते भी उस बंदे की किस्मत पर रश्क करते हैं जिस बंदे पर अल्लाह और उसके नबी की नजर करम हो, करमे खास हो। तो आज मैं आपको जुमातुल मुबारक के दिन के दो ऐसे जिक्र बताऊंगी जिनको पढ़ते ही अल्लाह ताला हर दुआ को फौरन कबूल फरमा लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन चैनल आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि जुमातुल मुबारक का दिन तमाम दिनों से अफजल, बेहतरीन और सैयदुल अयाम यानी तमाम दिनों का सरदार दिन करार दिया गया है। इस दिन जिक्र करना, इबादत करना और नेक अमाल करना कुरान और हदीस से साबित है और इस दिन में मांगी गई दुआएं रद्द नहीं होती। जुमा के दिन के हवाले से जो आज मैं आपको जिक्र बताऊंगी, अगर आप इन अज़कार को, इन अमाल को अपनी जिंदगी में शामिल करेंगे, सिर्फ जुमातुल मुबारक के दिन ही आपने ये अमल करने हैं, ये अमल करते ही अल्लाह ताला आपको अपने खास फजल, करम और रहम के साए तले रखेगा और फिर जो मांगते जाएंगे अल्लाह ताला आपको अता करेगा। आपने जुमा की तैयारी करनी है। खवातीन अपने घरों की सफाई करें, खुद गुस्ल करें, अपने बच्चों को गुस्ल करवाएं, मर्द हजरात गुस्ल करें, खुशबुएं लगाएं और साफ सुथरे कपड़े पहने, अच्छा लिबास पहने। इसके अलावा जल्दी मस्जिदों में जाएं, खुतबे को गौर से सुने, क्योंकि जुमा के खुतबे के दौरान अल्लाह ताला से जो मांगा जाए दिल ही दिल में अल्लाह ताला अता कर देता है। जरूरी नहीं कि हाथों को उठा के आप दुआ मांगे। आप जुमे का खुतबा सुनते जाएं, दिल में जो भी आप सोचते जाएंगे, दिमाग में जो सोचेंगे, अल्लाह ताला आपको वो जरूर अता करेगा। जुमातुल मुबारक के दिन मस्जिदों में जल्दी जाया करें और जाकर जितनी हो सके सुन्नतें अदा किया करें, नफिल अदा किया करें, तस्बीहात पढ़ा करें, जिक्र किया करें। इसके अलावा 2 रकत नफिल सलातुल हाजत के पढ़ लिया करें, चाहे नमाज जुमा से पहले पढ़ लें या नमाज जुमा के बाद पढ़ लें, ये आपकी अपनी मर्जी है। 2 पढ़ लें, 4 पढ़ लें नफिल, ये आपकी अपनी मर्जी है। जो बंदा जल्दी जुमातुल मुबारक के दिन मस्जिद में जाकर अल्लाह का जिक्र करता है, चाहे वो तस्बीहात पढ़े, चाहे वो नफिल पढ़े, चाहे वो सुन्नत पढ़े, कुरान पाक की तिलावत करे, जो भी वो नेक अमाल करेगा उसका अजरो अजीम और अजर सवाब आपको दुगना मिलेगा। अल्लाह ताला आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्कियां अता करेगा। और जुमातुल मुबारक वाले दिन दुआओं की जो कबूलियत है ना, वो बड़ी खास है, बहुत अहमियत वाला ये दिन है। और इस दिन में जो दुआएं मकबूल होती हैं अक्सर औकात और बहुत ज्यादा हदीस से साबित है, उलमाए कराम ने भी फरमाया कि नमाज असर के बाद से लेकर नमाज मगरिब से पहले की जो घड़ी है ना, इस घड़ी में दुआएं मकबूल होती हैं। बाज़ उलमा ने कहा है कि खुतबा सुनने के दौरान जो वक्त होता है ना, उस वक्त में भी दुआएं कबूल होती हैं। बाज़ उलमा ने कहा है कि जुमा की नमाज अदा करने के फौरन बाद जो मांगा जाए अल्लाह ताला अता करता है। तो जुमातुल मुबारक के दिन में हर घड़ी, हर टाइम, हर लम्हा बड़ा कीमती है। तो आपने इस दिन की कदर करनी है, अल्लाह का जिक्र करना है। दिल को अगर आपके सुकून महसूस हो तो समझ लें आपकी दुआ कबूल होगी है। अगर आपने नमाज पढ़ी है, नमाज पढ़ने के बाद आपने जो भी अल्लाह से दुआ की है, अगर आपके दिल को सुकून फौरन मिल गया है, परेशानी एकदम से दिमाग से निकल गई है, तो बस आप ये मान लें, अपने दिल को समझा लें कि आपकी दुआ अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो गई है। नंबर 2 पे गुनाहों से बचने की तौफीक मिलना, यानी आप कोई गुनाह करने लगे हैं, आपका दिल कर रहा है कि मैं ये गुनाह नहीं करूंगा, अल्लाह ताला देख रहा है, या इस गुनाह करने से मेरी जिंदगी तबाह हो सकती है, हालात तबाह हो सकते हैं, यानी आप गुनाहों से बचें, तो ये तौफीक आपको अल्लाह अता कर रहा है। तो ये तौफीक कब मिलती है? जब बंदे की दुआएं मकबूल होती हैं, तब बंदा खुद ब खुद गुनाहों से बचने की कोशिश करता है। तो ये निशानी भी दुआ की कबूलियत की निशानियों में से एक है। दुआ के जरिए अल्लाह बंदे के दिल को पाकीज़गी अता फरमा देता है। नंबर 3 पे दुआओं के रास्ते आसान होना। अगर दुआ करने के बाद हालात में बेहतरी आना शुरू हो जाए या दुआ के मकासद के हसूल के रास्ते बेहतरीन और हमवार होने लगे, तो ये कबूलियत की निशानियों में से एक निशानी है। नंबर 4 पे दुआ के बाद दिल में इबादत का शौक पैदा होना। जब बंदे के दिल में शौक पैदा होता है तो फिर बंदा अल्लाह की रजा के करीब होता है, और जब बंदा अल्लाह की रजा में राजी होता है तो अल्लाह ताला उसे दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता करता है, और फिर वो बंदा जो सोचता जाता है, जो मांगता जाता है, अल्लाह ताला उसे अता करता है। यूं कह लें कि वो बंदा मुस्तजाबुद दवात बन जाता है।
حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب اللہ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو اسے نیکی کرنے کی رہنمائی عطا کر دیتا ہے. یہ صحیح بخاری میں شامل ہے. نمبر 5 پہ گناہوں پر ندامت اور توبہ کرنا. آپ نے کوئی گناہ کر لیا ہے تو اس پر آپ کو شرمندگی محسوس ہو اور آپ کا دل کر رہا ہو کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر توبہ کریں، تو یہ والی نشانی جو ہے یہ بھی دعا کی قبولیت کی نشانی. نمبر 6 پہ دعا کے اثرات ظاہر ہونا. اگر دعا کے ذریعے جو بھی آپ کا مقصد ہے وہ پورا ہو جائے یا دعا قبول ہونے کے آپ کو اثرات نظر آنا شروع ہو جائیں تو یہ بھی دعا کی قبولیت کی ایک واضح نشانی ہے. مثال کے طور پہ اگر کوئی بیمار ہے تو آپ نے اس کے لیے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے اسے شفا عطا کر دی یا اس کی خراب حالت میں بہتری آنا شروع ہو گئی تو یوں سمجھ لیں کہ آپ کی دعا مقبول ہو گئی. نمبر 2 پہ کوئی مشکل ہے، آپ نے اللہ سے دعا کی ہے، وہ مشکل فوراً حل ہو گئی یا مشکل حل ہونے کا کوئی ہمیں رستہ مل گیا تو یہ بھی دعا کی قبولیت کی نشانی ہے. اس کے علاوہ کوئی پریشانی ہے، اچانک وہ ختم ہو گئی، یا مصیبت ہے وہ ختم ہو گئی ہے، آپ نے اس کے لیے اللہ سے دعا کی تھی بس، لیکن وہ فوراً سے اثرات نظر اگر آپ کو آنا شروع ہو گئے ہیں نا تو بس سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ آپ پر راضی ہے اور آپ کی دعاؤں کو مقبول فرما رہا ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی علامات ہیں. اللہ پر توکل اور یقین مضبوط ہونا چاہیے آپ کا، پھر اللہ سے مانگتے جائیں، پھر اللہ آپ کی قسمت اور مقدر کو کس طرح چمکاتا ہے آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے. یاد رکھیں دعا کے ذریعے آزمائش کا ٹل جانا. بعض اوقات دعا کے اثرات سے کوئی آزمائش یا مصیبت انسان سے دور ہو جاتی ہے، حالانکہ بندے کو اس کا علم نہیں ہوتا کہ جس بھی وہ آزمائش میں پڑا تھا اچانک وہ آزمائش ٹل گئی ہے تو یہ بھی دعائیں قبول ہونے کی ایک بڑی نشانی ہے. اللہ کی حکمت ہے. یاد رکھیں دعا کی قبولیت کے 3 طریقے ہو سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ بندے کو وہی عطا کرتا ہے جو بندہ مانگتا ہے. نمبر 2 پہ اللہ تعالیٰ اس کے بدلے کوئی بہتر سے بہترین چیز عطا کر دیتا ہے. جو آپ سے چھن گئی ہے اللہ تعالیٰ اس سے بہترین چیز آپ کو عطا کر دیتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے. اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ اس دعا کے ذریعے کسی مصیبت یا بلا کو دور ہی کر دیتا ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی علامات ہیں جو دعا کی قبولیت کے لیے بڑی خاص ہیں. اب میں آپ کو 2 ذکر بتاتی ہوں جو آپ نے جمعۃ المبارک والے دن ضرور کرنے ہیں، کیونکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تم میں سے کوئی یہ نہ کہے کہ میں نے دعا کی لیکن قبول نہیں ہوئی. صحیح بخاری اور مسلم کی یہ حدیث ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا ہے. اکثر اوقات لوگ کہتے ہیں ہم نے دعائیں کی ہیں، ہم نے ذکر کی ہیں، ہم نے بڑے وظائف کی ہیں، بڑی نمازیں پڑھی ہیں، ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ لفظ کہنے سے منع فرمایا. یہ حدیث ہمیں دعا کرتے وقت صبر، یقین اور اللہ کی رحمت پر اعتماد کرنے کی ترغیب دیتی ہے. تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، جمعۃ المبارک کا دن ویسے بھی بڑا بابرکت دن ہے اور جمعہ کے دن دعائیں مقبول ہونے کی میں نے آپ کو کچھ علامات بتائی ہیں، نشانیاں بتائی ہیں جو اللہ والوں نے، بزرگوں نے ہمیں بتلائی ہیں. ہم نے ان پر عمل بھی کیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر وہ چیز بھی عطا کی ہے جس کی ہمیں ضرورت اور طلب ہے. تو آج میں آپ کے ساتھ وہ عمل شیئر کرنے لگی ہوں، وہ تسبیحات شیئر کرنے لگی ہوں، وہ الفاظ شیئر کرنے لگی ہوں جس کے پڑھتے ہی اللہ تعالیٰ دعائیں مقبول فرماتا ہے، اور وہ بھی جمعہ کے دن. نمبر 1 پہ آپ نے استغفار پڑھنا ہے. استغفار جو ہے یہ عام روٹین پہ میں نے آپ کو بتایا کہ استغفار صبح شام ضرور پڑھا کریں. یہ سنت رسول بھی ہے اور جو نبی کی سنت کو اپنا لیتا ہے اللہ تعالیٰ تو ویسے ہی اس کے چہرے کو روشن کر دیتا ہے اور مشکلات کو آسان فرما دیتا ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے، جمعۃ المبارک والے دن 100 مرتبہ، کم از کم 100 مرتبہ استغفر اللہ یا استغفار ضرور پڑھیں. نمبر 2 پہ آپ نے 70 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. درود ابراہیمی پڑھ لیں، درود شافی پڑھ لیں، درود محمد پڑھ لیں، درود تنجینہ پڑھ لیں، کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی بھی چھوٹے سے چھوٹا یا بڑے سے بڑا درود پاک پڑھ لیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے. 70 مرتبہ پڑھ لیں یا 100 مرتبہ پڑھ لیں. اب جو خاص عمل میں آپ کو بتانے لگی ہوں، جو آپ نے 2 ذکر کرنے ہیں، یہ والے جو میں نے آپ کو 2 ذکر بتائے ہیں یہ عام روٹین میں بھی میں آپ کو کہتی ہوں کہ یہ پڑھتے رہا کریں اور جمعہ کے دن ضرور پڑھا کریں. اب جو 2 ذکر ہیں وہ میں آپ کو بتانے لگی ہوں، یہ ایسے ذکر ہیں جن کے پڑھنے سے رزق میں اضافہ ہوگا، کاروبار میں برکت ہوگی، دولت ملے گی، گھر ملے گا، گاڑیاں، بنگلے، سب کچھ آپ کو مل جائے گا، خواہشات پوری ہوں گی، قرضوں سے آپ کو نجات ملے گی، بیماریوں سے شفا ملے گی، رکے ہوئے کام چل پڑیں گے، رکاوٹیں، بندشیں ختم ہوں گی، اللہ کا خاص فضل ہوگا، کرم ہوگا، رحم ہوگا، نعمتیں آپ پر بارش کی طرح برسیں گی، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں برسیں گی، دن دوگنی رات چوگنی ترقی ملے گی، آپ کے گھر میں سکون، اطمینان، خوشیاں، برکتیں، نعمتیں آئیں گی، آپ کی اولاد نیک و صالحہ ہوگی، یعنی ہر نیک خواہش آپ کی جو ہے ان کلمات کے پڑھتے ہی پوری ہوگی. توجہ سے سنیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم.
ان کلمات کو آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ جب آپ نے پڑھنا ہے اپنے مقصد کو، اپنی حاجت کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے 313 مرتبہ کثرت کے ساتھ آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں، اور 313 کی جو تعداد ہے وہ کثرت میں شامل ہے، تو آپ نے 313 مرتبہ یہ کلمات پڑھنے ہیں، اور پھر آپ نے 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک وَلَهُ الْحَمْدُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ ان کلمات کو بھی آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور آخر میں آپ نے 33 مرتبہ الحمدللہ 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 پڑھنا ہے۔ 33 مرتبہ ہی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر پڑھنا ہے، اور پھر 33 مرتبہ ہی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ۔ ان کلمات کو بھی 33 مرتبہ پڑھنا ہے، آخر میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں، پھر اللہ سے خصوصی دعا کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو، صداؤں کو ضرور سنے گا، آپ کی دعائیں فوراً مقبول ہوں گی، آپ جو چاہیں گے وہی آپ کو ملے گا، جیسا جیسا سوچتے جائیں گے ویسا ویسا اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ معاملہ کرتا جائے گا۔ تو یہ اللہ سے باتیں منوانے کا بڑا خاص عمل ہے۔ ان کلمات کو آپ خود بھی پڑھیں، اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، ہم سب کو صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ نگہبان۔